بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل جوید ویس. میں ہوں آپ کا دوست ملک جوید. آج کی اپ ڈیٹ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کے حوالے سے ہے کہ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام سے مستفید ہونے والی خواتین سے گزارش ہے کہ اپنی سرمائی قسط مبلغ 9000 روپے جلد از جلد ایچ بی ایل ڈیوائس ریٹیلر سے انگوٹھا لگا کے وصول کریں, اور ایسی خواتین جن کے بچے اسکولوں میں پڑھتے ہیں اور انہوں نے ابھی تک اپنے بچوں کا اندراج بی ایس پی آفس نہیں کروایا, وہ جلد از جلد آفس رابطہ کر کے بچوں کا اندراج ممکن بنائیں. رابطہ نمبر اور شکایت درج کرنے کے لیے جو رابطہ نمبر دیا گیا ہے وہ 0800-2674-77 پر رابطہ کریں. اور مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے اگر آپ میں سے کوئی نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب لائک بیل آئیکن پر بھی کلک کرنا تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. شکریہ.